आदाब अर्ज़ है MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम। नाजरीन, मैं हूँ समीर नाज। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज की अहम खबरों पर। हेडलाइंस के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले। रोजमर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका। घरकुल मसाले। शहर व अतराफ में जोश व खरोश से मनाया गया रंगों का त्योहार होली। तरक्की में रुकावट बनने वाले समाजी मसाइल और दीगर आर्जी परेशानियों की जलाई गई होली। जामिया इस्लामिया काशिफुल उलूम से आलमियत का कोर्स मुकम्मल करने वाले 54 तलबा की दस्तारबंदी करते हुए उनमें तकसीम किए गए सर्टिफिकेट। मदरसे के जिम्मेदारान ने की उनकी रहनुमाई। कसीर तादाद में शरीक होकर शहरियान ने बढ़ाया तलबा का हौसला। गुज़िश्ता कई बरसों से नौकरी के इंतजार में बैठे म्यूनसिपल मुलाजमीन के वर्सा को मिल गया उनका हक। लाड़पांगे कमेटी की सिफारिशात और अनुकंपा के तहत 52 मुलाजमीन के वर्सा में अपॉइंटमेंट लेटर्स तकसीम। मुलाजिमत पाने वालों में खुशी की लहर। और वालू सनती इलाके में मौजूद गरवारे कंपनी के सामने पेश आया दिलखराश हादसा। तेज रफ्तार कंटेनर की जद में आ जाने के सबब एक राहगीर की मौत। गांव वाले हुए शदीद बरहम। वक्त पर पहुंचकर पुलिस ने की कार्रवाई। अब खबरें तफसील से। 2 साल बाद स्कूली तलबा ने रंगों के त्यौहार होली के मज़े लूटे। बागरा तालुका फुलंबरी के मजाफत बापुलगा खुर्द में मौजूद जिला परिषद प्राइमरी स्कूल के तलबा ने आज रंग पंचमी का त्यौहार जोशो खरोश से मनाया। वाज़ेह है कि गुज़िश्ता 2 साल से कोरोना वबा के सबब सभी त्योहारों के रंग फीके पड़े हुए थे, मगर अब जबकि कोरोना काबू में आ चुका है, ज़िंदगी मामूल पर आने लगी है, लोग त्यौहार भी जोशो खरोश से मनाने लगे हैं। 2 साल बाद आज रंगों के त्यौहार होली की तकारीब जोशो खरोश से शुरू की गई। बाबरा ताल्लुका फुलमरी के मजाफात बाबुलगांव खुर्द के ज़िला परिषद प्राइमरी स्कूल के तलबा ने सूखे रंग एक दूसरे को लगाकर होली के त्यौहार के मज़े लूटे। इसी तरह शहर व अतराफ में आज होली जलाई गई और मजहबी रसूमात अदा की गईं। हम MCN की जानिब से तमाम बिरादरान वतन को इस त्यौहार की पुरखुलूस मुबारकबाद पेश करते हैं। इलाका मराठवाड़ा की कदीम दीनी दरसगाह जामिया इस्लामिया काशिफुल उलूम औरंगाबाद की अजीमुशान तकरीब दस्तारबंदी व जलसे आम मुनक़िद किया गया, जिसमें 54 तलबा की आलमियत की तकमील पर दस्तारबंदी की गई। नाजरीन, शहर खजस्ता बुनियाद औरंगाबाद ज़माना कदीम ही से हर तरह के उलूम व फ़नून का भी मरकज़ रहा है। इसी मखज़न इल्मी में इलाका भर के नौनिहालान मिल्लत के दीनी उलूम की आबियारी के मकसद से शहर के नफूस सईदा ने मदरसा अरबिया काशिफुल उलूम की बुनियाद डाली थी। इस मदरसे का इल्हाक़ दारुल उलूम नदवतुल उलमा से किया गया और आज ये दरसगाह जामिया इस्लामिया काशिफुल उलूम के नाम से मारूफ़ हो चुकी है। यहाँ से हर साल तलबा की एक बड़ी खेप उलूम दीनिया, आलमियत व हिफ्ज़ वग़ैरह से फ़ारिग़ होकर दीन की तरवीज व इशाअत में मुनहमिक हो जाती है। गुज़िश्ता बरोज़ बुध बाद अज़ इशा जामिया से इस साल आलमियत मुकम्मल करने वाले 54 तलबा की दस्तारबंदी करके उन्हें सनद आलमियत अता करने के मकसद से एक तकरीब और जामिया के सालाना जलसे का इनेकाद अमल में आया। तकरीब व जलसे की सदारत जामिया के सदर मुदर्रिस मौलाना नसीमुद्दीन मिफ्ताही ने की, जबकि इस प्रोग्राम को नाज़िम जामिया मौलाना अब्दुल वहीद हलीमी की सरपरस्ती हासिल थी। हर 2 प्रोग्राम की नज़ामत जामिया के शोबे इफ्ता के सदर मुफ्ती नईम मिफ्ताही ने फरमाई। ये जलसा जामा मस्जिद के अहाते में कायम अली मियाँ हाल से मुत्तसिल मुनक़िद हुआ। जामिया के मुतल्लिम मोहम्मद शहबाज की तिलावत से प्रोग्राम का आगाज़ हुआ और ख़ुतबा इस्तक़बालिया अदब अरबी के उस्ताद मौलाना अब्दुल क़दीर क़ासिमी मदनी ने पेश किया। नातो तराने जामिया के बाद अरबी, अंग्रेज़ी व उर्दू ज़बान में तकारीर बितरतीब तलबाए जामिया शेख अमीन, शेख मुसअब और अयाज़ुद्दीन ने पेश की, जबकि कई तलबा ने अलविदाई मक़ालात भी पेश किए। जलसे में मौजूद उलमाए कराम ने मुअस्सर दीनी रहनुमाई फरमाई और सदारती खिताब, इज्तिमाई अलविदाई नज़्म और दुआ के बाद जलसा इख्तिताम पजीर हुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो जामा मस्जिद के अहाते में प्रोग्राम रखा गया है वो ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह इस साल 54 बच्चे आलमियत से फारिग हो रहे हैं और उनकी ये दस्तारबंदी जो है की जा रही है। हमें खुशी इस बात की भी है कि ये बच्चे जिन्होंने आलिमियत का कोर्स किया
اس میں کئی بچے ایسے جنہوں نے BA کیا, D.Ed کیا, ایک بچے نے MCA کیا, اور اس میں الحمدللہ 54 بچوں میں 30 بچے وہ ہیں جو حافظ قرآن ہیں. یقیناً یہ بچے جو دین کا کام کریں گے, وہاں پر ملک و ملت کا کام کریں گے, دیش کا نام روشن کریں گے. اس لیے آج یہ بچے اپنے تاثرات بھی پیش کرتے ہیں, اور الوداعی جلسہ بھی یہ کہا جا سکتا ہے کہ اس کو الوداع کہتے ہیں. یہ جلسہ دستار بندی کا ہر سال ہوتا ہے, الحمدللہ اس سال ہو رہا ہے. اور الحمدللہ ہمارا جو یہ سلسلہ یہاں پر چلا ہے, میں کوپرگاؤں احمد نگر ضلع کا رہنے والا ہوں, اور الحمدللہ میں نے یہاں پر حفظہ بھی مکمل کیا, اور ساتھ ہی عالمیت کے پہلے کلاس اعدادیہ اول با میں میرا داخلہ یہاں پر سن 2016 عیسوی میں ہوا تھا. اور اساتذہ نظام نے الحمدللہ ہم طلباء پر بہت زیادہ محنتیں کی, اور انہی کے بدولت ہم اس درجے تک پہنچے ہیں کہ آج ہم علماء کی صف میں شامل ہونے جا رہے ہیں. اور ہم فخر کرتے ہیں اپنے اساتذہ نظام پر, اور اپنے اس علم دین کے حاصل کرنے پر. ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان علوم دینیہ کے حاصل کرنے کو قبول فرمائے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ علماء ربانیین میں ہم تمام کو شامل فرمائے. لاڑپانگے سفارشات کے مطابق AMC انتظامیہ نے 52 ملازمین کے ورثاء کو نوکری میں شامل کر لیا, جنہیں آج اپوائنٹمنٹ لیٹرز دیے گئے. واضح ہے کہ میونسپل ملازمین کے پروموشن معاملات فیصل کرنے کے لیے بنائی گئی کمیٹی کی میٹنگ حال ہی میں منعقد کی گئی تھی. گزشتہ کئی سالوں سے میونسپل ملازمین کی ترقی کے کئی معاملات التوا میں پڑے ہوئے تھے, اور یہ ملازمین میونسپل ایڈمنسٹریٹر آستک کمار پانڈے سے پروموشن دیے جانے کے مطالبے کر رہے تھے. اسی طرح لاڑپانگے سمیتی کی سفارشات کے مطابق ملازمین کے ورثاء کو نوکری دینے کے معاملات بھی برسوں سے التوا میں پڑے تھے. لہٰذا اس میٹنگ میں 52 ملازمین کے ورثاء کو انوکمپا کے تحت میونسپل کارپوریشن میں ملازمت دینے کی تجویز منظور کی گئی تھی, جس کے مطابق آج ان میں اپائنٹمنٹ لیٹرز تقسیم کیے گئے. برسوں بعد حق کی لڑائی میں کامیابی ملنے اور مستحقین کو نوکری دیے جانے پر سوشل ورکر اجے چاوریا نے اسسٹنٹ کمشنر وجے دراڑے کا پرتپاک استقبال کیا. اس موقع پر سینئر صحافی مانک ساڑوے اور مجیب دیونیکر بھی موجود تھے. تعلقہ پیٹن کے بڑکن کی حدود میں گزشتہ روز پھر سے بجلی کے تاروں سے گنے کی فصل میں آگ لگ جانے کی واردات پیش آئی, جس کے سبب مہاوترن کے خلاف کسانوں میں اشتعال پایا جا رہا ہے. 16 مارچ کو بڑکن کے مضافات شیکٹا تعلقہ پیٹن میں کسان بھاؤ صاحب رام ناتھ کھنڈاگڑے کے کھیت میں تیار کھڑی گنے کی فصل جو 1 ایکڑ 20 آر زمین پر لگائی گئی تھی, پھر ایک بار مہاوترن کے لٹکتے بجلی کے تاروں میں ہوئے شارٹ سرکٹ کی نظر ہو گئی. شارٹ سرکٹ سے لگی اس آگ میں مذکورہ گنے کی فصل خاکستر ہو گئی. کسان بھاؤ صاحب کے مطابق ان کے کھیت میں عین درمیان میں واقع ٹرانسفارمر اور تاروں میں یہ شارٹ سرکٹ ہوا. عیار ہے کہ گزشتہ روز قبل ہی گدھاڑا نامی مقام پر بھی اسی طرح کی گنے کا کھیت جل جانے کی واردات پیش آئی تھی. کیا ہی بہتر ہوتا کہ مہاوتن اس کے بعد فوراً درستی و نگرانی کے کام کی شروعات کرتا, تو شاید آگ لگنے کی دوسری واردات نہ ہوئی ہوتی. اس طرح کسانوں نے متعلقہ گنے کی خریدار گنگا مائی چکر کارخانے پر بھی الزام عائد کیا ہے کہ وہ اگر بر وقت گنا کٹائی اور اسے لے جانے کا نظم کرتے تو حادثات کو ٹالا جا سکتا تھا. بہرکیف تعلقہ میں پیش آئے اس پے در پے دوسری واردات سے کسانوں میں خوف کے ساتھ ساتھ اشتعال بھی پایا جا رہا ہے. شہر کے لیے منظورہ نئی آبی فراہمی اسکیم کی پائپ لائن میں شامل جائکواڑی تا نکشترواڑی میں پائپ لائن کے کام کے لیے اب گڑی پاڑوا کا مہورت نکالا گیا. اس طرح کی معلومات ذرائع سے ملی ہے. ناظرین، شہر اورنگ آباد کی آبی فراہمی کی قدیم لائن اب آبادی بڑھ جانے کے سبب تنگ دامنی کا شکوہ تو کر ہی رہی تھی کہ برخلاف اس کے یہ لائن عمر رسیدہ ہو جانے کے سبب خستہ حال بھی ہو گئی ہے اور اس میں آئے دن نقائص پیدا ہونے کی شکایت ہوتی رہی ہے. شہر کی آبادی میں تیز رفتار اضافے کے بعد اطمینان بخش آبی فراہمی کے مقصد سے حکومت نے حالیہ دنوں ہی نئی 1680 کروڑ کے تخمینے کی پانی فراہمی اسکیم کو منظوری دی اور ان دنوں اس پروجیکٹ کا کام جاری ہے اور اولین صورت میں مین پائپ لائن ڈالنے کا کام شروع کرنے کا مطالبہ کیا جا رہا تھا اور اس مطالبے پر رابطہ وزیر سبھاش دیسائی نے سنجیدگی دکھائی اور چند ماہ قبل ہوئی میٹنگ میں مذکورہ کام کی شروعات کا فیصلہ لیا گیا اور 1 اپریل سے کام شروع کرنے کی ڈیڈ لائن دیسائی نے دی تھی. بعد ازاں جائکواڑی تا نکشترواڑی تک کی مین پائپ لائن جو 2500 ملی میٹر حجم کی ہوگی، یہ پائپ لائن اس 39 کلومیٹر کے فاصلے کے درمیان ہوگی. پائیوں کی تیاری کے لیے اس علاقے میں مذکورہ پروجیکٹ کا کام کرنے وانی GVPR کمپنی نے کارخانہ شروع کر دیا ہے اور گزشتہ 1 ماہ ٹرائل چلتے رہے
اب یہ ٹرائل کامیاب ہوتے ہی پائپ تیار کرنے کا کام شروع ہو جائیں گے اور نئی پائپ لائن کی تنصیب کے آغاز کے لیے اب گڑی پاوڑا کا مہورت مقرر کیا جائے گا۔ اس طرح کی قیاس آرائیاں جاری ہیں۔ دیہی علاقوں کے نونہالوں کو بہتر تعلیمی سہولت کی فراہمی کے لیے ضلع پریشد انتظامیہ کوشاں ہے۔ اسی کے تحت ضلع بھر میں 66 بالواڑیوں کے لیے نئی عمارتوں کی منظوری دی گئی ہے۔ ضلع پریشد کے اس اقدام سے دیہی علاقوں کے لاکھوں نونہال مستفید ہوں گے۔ عیار ہے کہ ضلع میں جملہ 3455 بالواڑیاں موجود ہیں، جن میں 3 تا 6 ماہ کے 1,10,000 بچے اور 6 ماہ سے 3 برس کی عمر کے 1,25,000 بچے ہیں۔ ضلع کی آنگن واڑیوں میں سے 2,749 آنگن واڑیوں کی ذاتی عمارت موجود ہے اور بقیہ 706 کی عمارت نہیں ہے۔ 294 بالواڑیوں کرائے کی عمارتوں میں جاری ہیں اور بقیہ 400 سے زائد گرام پنچایت دفاتر، اسکول، منادر، سماج مندروں و دیگر مقامات پر چلائی جاتی ہیں۔ کئی عمارتوں کو درستی کی ضرورت ہے۔ ان عوامل کے پیش نظر آنگن واڑیوں کے لیے ذاتی عمارتوں کا مطالبہ ممبران ضلع پریشد نے کیا تھا، جس کے بربنا ضلع منصوبہ بندی کمیٹی کے اجلاس میں آنگن واڑیوں کی اس ضرورت کی تکمیل کے لیے 10 کروڑ روپے کا فنڈ منظور کیا گیا تھا اور 66 نئی عمارت کی تعمیر و پرانی عمارت کی مرمت کا منصوبہ بنایا گیا تھا۔ اس طرح اب ضلع بھر میں عمومی طور پر 62 اور پہاڑی علاقوں میں 4 آنگن واڑیاں تعمیر کی جائیں گی۔ اس طرح کی اطلاع ضلع پریشد کے بہبودی خواتین و اطفال شعبے کے ذمہ دار مرکلے نے دی ہے۔ مسلسل تیسرے روز بھی اعلیٰ میڈیکل افسران کی ہڑتال کا کوئی نتیجہ نہ نکلا اور بدھ کے روز 10 میجر آپریشن ملتوی کر دیے گئے۔ عیار ہے کہ ڈاکٹروں کی اس ہڑتال کا اثر او پی ڈی کے مریضوں کی تعداد پر بھی پڑنے لگا ہے اور اسی طرح ایمرجنسی خدمات بھی متاثر ہو رہی ہیں۔ اسی بیچ میڈیکل کے اساتذہ کی مرکزی تنظیم MSMTA کے 17 میڈیکل کالجوں کی آن لائن میٹنگ بھی منعقد کی گئی، جس میں ریاست بھر کے 10 میڈیکل کالجز کے تدریسی انتظامی امور کا بھی بائیکاٹ جاری رکھتے ہوئے ہڑتال جاری رکھنے کی تجویز رکھی گئی، جبکہ میڈیکل کالج و اسپتالوں میں خدمات بند رکھتے ہوئے ہڑتال پر کاربند رہنے کی معلومات دی گئی ہے۔ ہڑتالی ڈاکٹروں کے اس سخت گیر رویے کے سبب آج منعقد ہونے والی میٹنگ میں کوئی نتیجہ سامنے آنے کی توقع ظاہر کی گئی۔ بلڈانہ میں فاطمہ شیخ ایجوکیشن اینڈ ویلفیئر سوسائٹی نے اپنی دوسری بڑی پہل کرتے ہوئے گوندنا پور میں FS انفوٹیک کی دوسری برانچ کے قیام کا فیصلہ کیا ہے۔ عیار ہے کہ فاطمہ شیخ ایجوکیشن اینڈ ویلفیئر سوسائٹی پیپل گاؤں راجہ نے گزشتہ 2 فروری کو پیپل گاؤں راجہ کے ضرورت مند طلباء کے لیے FS انفوٹیک کے نام سے ایک کمپیوٹر کلاس شروع کی۔ بعد ازاں سوسائٹی کے صدر محمد عاقب جاوید عبدالسلیم اور نذر محمود نے اطراف کے دیہاتوں و مضافات کا دورہ کر کے مشاہدہ کیا کہ مزید کہاں اس طرح کی کلاسز قائم کی جا سکتی ہیں۔ اپنے اس سروے کے بعد عاقب جاوید نے سوسائٹی کی میٹنگ لی اور دورے کی رودات پیش کر کے گوندنا پور کی خوبصورت بستی میں کمپیوٹر کلاس شروع کرنے کی منشا ظاہر کی اور اس طرح گوندنا پور میں FS انفوٹیک کی دوسری شاخ کے قیام کا فیصلہ کرتے ہوئے 20 مارچ سے یہاں کلاسز شروع کرنے کا اعلان کر دیا گیا، جس پر سوسائٹی کے اس اقدام کی سراہنا کی جا رہی ہے۔ میں اور میرے سنستھا کے سارے لوگ مل کر ہم نے ایک میٹنگ فکس کیا اور میٹنگ میں یہ بات طے کیا کہ اطراف میں جتنے بھی دیہات ہیں، جتنے دیہاتوں کو ہم کمپیوٹر انسٹیٹیوٹ فری میں دے سکتے ہیں اپنی سنستھا کے مادھیم سے، ان کو ہم لوگ اپنے طرف سے کمپیوٹر انسٹیٹیوٹ فری میں دیں گے تاکہ دیہات کے بچے، گاؤں کے بچے آگے آئے اور شہر سے قدم بہ قدم ملا کر چلیں اور جدید دور کی تعلیم میں قدم بہ قدم ملا کر کے اپنے دیش کو آگے بڑھانے کے لیے کوشاں رہیں۔ بجلی فراہمی کمپنی مہاوترن کے منمانی اور لاپرواہ رویے کے سبب پریشان کسانوں اور مختلف سنگھنوں کی جانب سے پاچوڑ میں مہاوترن دفتر پر شدید احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ تعلقہ پیٹن کے پاچوڑ کے 33 kV کے مہاوترن کے دفتر کے لائن مین کی تعلقہ پیٹن کے پاچوڑ کے 33 kV کے مہاوترن کے دفتر کے لائن مین کی منمانی سے پریشان ہو کر گاؤں کا ایک نوجوان بدھ کی رات کو شب کی تاریکی میں 2 بجے مہاوترن کے دفتر پر بھوک ہڑتال پر بیٹھ گیا۔ پاچوڑ کے نلاوڑے ٹرانسفارمر میں خرابی پیدا ہو گیا اور اس کے باوجود بھی متعلقہ لائن مین نے اقربا پروری کرتے ہوئے بل نہ بھرنے والے اپنے ایک رشتہ دار کی بجلی فراہمی بحال رکھی اور جہاں بجلی کی ضرورت ہے وہاں کی فراہمی بند کر دی۔ اسی طرح پاچوڑ کے کسانوں کو کم دباؤ سے بجلی فراہمی کے سبب ان کے پمپ نہیں چل پا رہے اور سنچائی نہ ہونے کے سبب فصلوں کو نقصان کا اندیشہ ہے۔ لائن مین گنیش آگڑے کی منمانی اور مہاوترن کے تساہل سے کسان و عوام پریشان ہو اٹھے۔ انہوں نے لائن مین آگڑے پر سیاست کرنے کا الزام عائد کیا اور آندولن کر رہے سماجی کارکن پون گٹکاڑ کی حمایت میں اب بھاجپا یووا مورچہ و کانگریس پارٹی اور چھاوا دیگر تنظیموں کے عہدیداران نے بھی آگے آ گئے ہیں۔ मी पवन गटकाळ, मी काल रात्री 2 वाजल्यापासून या महावितरण कार्यालयावर
उपोषणासाठी बसलेलो आहे. याचं कारण असं आहे, काही यांच्या हेल्पलाईनवर वेळोवेळी फोन लावूनसुद्धा आणि त्या संबंधित लाईनमॅनला वेळोवेळी त्याची ड्युटी असताना कॉल करत असतानासुद्धा तो त्या ठिकाणी हेतुपुरस्कर त्याच्या नातेवाईक जे आहे ते एरियातली लाईट चालू ठेवतो. आणि जे गरीब सामान्य लोक आहे का त्यांना खरोखर अत्यंत रात्रीच्या टायमाला लाईटीची गरज असताना त्यांची बिल भरलेले असतानासुद्धा त्या ठिकाणची लाईट चालू नाही करता दुसरीकडची लाईट चालू करतो का जे एरियातली बिलं थकलेले त्याच्यावर कारवाई करण्यासाठी. म्हणून मी रात्रीपासून या ठिकाणी उपोषणाला बसलेलो आहे. तरी महावितरणच्या अधिकाऱ्यांनी याच्याकडे लक्ष द्यावे. दौलताबाद में साई महिला बिगड़ खेती सहकारी पत संस्था व जनाई भाव उद्देश्य सेवा भावी संस्था के इश्तराक से मुफ्त जांच कैंप बराए अमराज चश्म मुनक़िद किया गया। इस मौके पर मुनक़िद तकरीब में मेहमानान ख़ुसूसी की हैसियत से संजय वानी व डॉक्टर संदीप ताठे मौजूद थे। साई पत संस्था की सदर विजया पवार और नायब सदर भारती पवार ने इस मौके पर ज़ाती रोज़गार और जनाई संस्था के सदर प्रताप पवार ने अवामी बहबूद के मंसूबे और स्कीमात से मुताल्लिक़ रहनुमाई की। इस मौके पर ग्राम पंचायत के सरपंच पवन गायकवाड़, साबिक़ सरपंच उषा कांजू ने पंचायत मेंबर सैयद शेरू, दीपक कुसड़े, सुनीता अढ़ाव, रंजित कांजुने, सैयद लईक़ुद्दीन, राव साहब कांजुने, कल्याण कांजुने, लाला शेख, विश्वन्या लकड़े, सैयद जमील, दत्तू पवार, सचिन कांजुने और दीगर साकिनान मर्द व ख़वातीन मौजूद थे। गरवारे कंपनी वालुज के रूबरू एक तेज रफ्तार कंटेनर ने पैदल राहगीर को कुचल दिया, जिसमें राहगीर की मौत वाक़ हो गई। इत्तलात के मुताबिक पैदल राहगीर गणेश लक्ष्मण जाधव बैंक से पैसे निकालने के लिए जा रहा था कि यह हादसा सनती इलाका वालुज में वाक़े गरवारे कंपनी के सामने पेश आया। बुध के रोज़ महलूक जाधव गरवारे के बाजू वाक़े ATM से पैसे निकालने जा रहे थे कि सड़क पार करते वक्त वालुज से पंढरपुर की सिमत रवा तेज़ रफ्तार कंटेनर MS-21BH 6616 ने उसे कुचल दिया। जाए हादसे का मंजर इतना दिलदोज़ था कि महलूक के जिस्म के चिथड़े उड़ गए थे। हादसे के बाद यहाँ भीड़ जमा हो गई थी और ट्रैफिक रुक जाने से सड़क पर गाड़ियों की लंबी कतारें लग गई थी। MIDC वालुज पुलिस ने फौरी मौके पर पहुंचकर ज़रूरी कार्रवाई की और ट्रैफिक बहाल किया। मुतवफ़ी को पहले एक खांगी और फिर घाटी अस्पताल भिजवा दिया गया। इसी दौरान रुके ट्रैफिक में एक दूसरे कंटेनर ने अपने रिक्शा को टक्कर मार दी और फरार हो गया। ताहम इस हादसे में कोई नुकसान नहीं हुआ। जमीन के तनाज़े को लेकर हुए झगड़े में आधी रात के करीब साबिक़ कॉर्पोरेटर पर हमला करके उन्हें जख्मी कर देने की वारदात चिश्तिया कॉलोनी में पेश आई। इस हमले में MIM के साबिक़ कॉर्पोरेटर अज्जू नाइकवाड़ी के साथ उनका भाई भी जख्मी हुआ है, जबकि मद्दे मुकाबिल के नासिर पटेल समेत 4 अफराद के जख्मी होने की इत्तला है। जख्मियों का शहर के MGM अस्पताल में इलाज जारी है, जबकि अज्जू नाइकवाड़ी के बिरादर की हालत नाजुक बतलाई जा रही है। ज़मीनात की खरीद व फरोख्त के एक 66 साला मुअम्मर कारोबारी के दफ्तर में घुसकर 2 अजनबी मुलजिमीन ने बेतहाशा मारपीट करके कारोबारी के गले से 12 तोला सोने की चैन खींच ले जाने की सनसनीखेज वारदात शहर में पेश आई। इस मामले में पुलिस से मिली मालूमात के मुताबिक ज़मीनात का धंधा करने वाले अशोक शंकर राव पाटिल अपने कारोबारी दफ्तर वाक़े रूबरू बस स्टैंड ही से अपना कारोबार चलाते हैं। गुज़िश्ता रोज़ दोपहर पाटिल अपने दफ्तर में रचना नामी खातून के साथ मौजूद थे कि इसी दौरान कम व बेश 25 बरस की उम्रों के 2 नौजवान दफ्तर में आए और खातून रचना को दफ्तर से निकाल बाहर किया और इससे पहले कि पाटिल कुछ समझ पाते मुलजिमीन ने उन्हें ज़द-व-कोब करना शुरू कर दिया और उनके गले से वज़नी सोने की जंजीर खींच ली, जिसमें निस्फ जंजीर टूटकर नीचे गिर पड़ी। ताहम 12 तोले की जंजीर हमलावर मुलजिमीन ले उड़े और यहाँ वर्द गणेश मंदिर के अखबी रास्ते से फरार हो गए। पाटिल को खातून रचना पर भी शुबा हुआ और उन्होंने रचना के बशमूल तीनों अफराद के खिलाफ क्रांति चौक पुलिस थाने में शिकायत दर्ज करवाई। दिन दहाड़े बस स्टैंड जैसे मसरूफ इलाके में हुई इस वारदात के सबब यहाँ के तमाम व्यापारी दहशतज़दा देखे जा रहे हैं। शहरियान की रहनुमाई के लिए साइबर सिक्योरिटी के उन्वान पर एक वर्कशॉप इतवार को क्रांति चौक से करीब वाक़े होटल ग्रैंड मोदी में मुनक़िद की जा रही है। ये इत्तला वर्सटाइल टेक्नोलॉजी प्रोग्राम के विवेक कुमार ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में दी है। उन्होंने बताया कि आज साइबर क्राइम में तेज़ी से इजाफा होने लगा है और जालसाज इसके ज़रिए शहरियान को ठगने लगे हैं। इन जालसाजों से किस तरह से बचा जा सकता है, इस ज़िम्न में एथिकल हैकिंग और साइबर सिक्योरिटी इन मौज़ूआत पर वर्कशॉप रखा गया, जिसमें दाखिला बिल्कुल मुफ्त है। उन्होंने मज़ीद बताया कि कैप्चर द फ्लैग CTF नामी अनोखा चैलेंज भरा मुकाबला इस वर्कशॉप में रखा जाएगा और हाज़रीन भी इस मुकाबले में हिस्सा ले सकेंगे। इस वर्कशॉप में DYSP विशाल धूमे और पुलिस इंस्पेक्टर गौतम पातारे भी शरीक रहेंगे। विवेक कुमार, राजेश वर्मा
اور کرشنا ورما سال 2005 سے ایتھیکل ہیکنگ اور سائبر سیکیورٹی پر کام کر رہے ہیں اور آج کئی عوامی بیداری پروگرام منعقد کر کے بے شمار افراد کو مالی دھوکہ بازی سے کس طرح سے بچایا جا سکتا ہے اس سے متعلق آسان زبان میں تربیت دی۔ اب تک ریئل رائل انفوٹیک کے ذریعے سروس دی جاتی رہی اور اب ورسٹائل ٹیکنالوجی کے ذریعے طلباء کو کمپیوٹر کی بنیادی باتوں سے لے کر ایتھیکل ہیکنگ اور سائبر سیکیورٹی کی تربیت دی جاتی ہے۔ موبائل سسٹم سرور پرائیویٹ سیکیورٹیز کا بھی ان میں شمار ہے۔ اس ورکشاپ میں اپنے کمپیوٹر کو کس طرح سے محفوظ رکھا جا سکتا ہے، ڈیلیٹ ہو چکا ڈیٹا کس طرح سے ری انسٹال کیا جا سکتا ہے، ای کامرس ویب سائٹ کس طرح سے بنائی جاتی ہے اور اسے کس طرح سے تحفظ دیا جا سکتا ہے، انٹرنیٹ کے ذریعے ہونے والے بینکنگ فراڈ سے کس طرح بچا جا سکتا ہے، ایتھیکل ہیکنگ یعنی کیا، سائبر سیکیورٹی کیا ہوتی ہے، روزمرہ کی زندگی میں ہونے والی چھوٹی موٹی غلطیوں کے سبب کس طرح سے مالی نقصان ہوتا ہے، ان تمام باتوں سے متعلق ٹریننگ دی جائے گی۔ خبریں ختم کرنے سے پہلے آئیے ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبروں پر۔ ہیڈ لائنز کے اسپانسر ہیں گھرکل مسالے، روزمرہ کے کھانوں کو دے والدہ کے ہاتھ کا ذائقہ، گھرکل مسالے۔ شہر و اطراف میں جوش و خروش سے منایا گیا رنگوں کا تہوار ہولی، ترقی میں رکاوٹ بننے والے سماجی مسائل اور دیگر عارضی پریشانیوں کی جلائی گئی ہولی۔ جامعہ اسلامیہ کاشف العلوم سے عالمیت کا کورس مکمل کرنے والے 54 طلباء کی دستار بندی کرتے ہوئے ان میں تقسیم کیے گئے سرٹیفکیٹ، مدرسے کے ذمہ داران نے کی ان کی رہنمائی، کثیر تعداد میں شریک ہو کر شہریان نے بڑھایا طلباء کا حوصلہ۔ گزشتہ کئی برسوں سے نوکری کے انتظار میں بیٹھے میونسپل ملازمین کے ورثاء کو مل گیا ان کا حق، لاڑپانگے کمیٹی کی سفارشات اور انوکمپا کے تحت 52 ملازمین کے ورثاء میں اپائنٹمنٹ لیٹرز تقسیم، ملازمت پانے والوں میں خوشی کی لہر۔ اور والو صنعتی علاقے میں موجود گروارے کمپنی کے سامنے پیش آیا دلخراش حادثہ، تیز رفتار کنٹینر کی زد میں آ جانے کے سبب ایک راہگیر کی موت، گاؤں والے ہوئے شدید برہم، وقت پر پہنچ کر پولیس نے کی کارروائی۔ اسی کے ساتھ MCN اردو نیوز اب یہی ختم ہوتی ہے، کل پھر ملاقات ہوگی کچھ اور خبروں کے ساتھ، تب تک کے لیے میں سمر ناز آپ سے اجازت چاہتی ہوں، خدا حافظ۔